इस वक्त जो देख रहे हैं मनाजिर वो इंतहाई तकलीफ दें और सच्ची बात है कि मैं तो ज़्यादा जब सोशल मीडिया फॉलो करती हूँ तो बहुत दिल उदास भी हो जाता है और बोझ महसूस होता है। क्या ये बोझ सिर्फ हम लोगों को ही महसूस होता है और हुक्मरान तबका इससे आरी है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। समीना, सिर्फ हुक्मरान तबका नहीं, हमारे यहाँ एक रीत सी बन गई है कि हम सिर्फ हुक्मरानों को ही हमेशा मुर्द इल्ज़ाम ठहराते हैं। आपकी इशराफिया सारी आप देखें कि हो क्या रहा है। मैं कहता हूँ सबसे पहले अगर आप देखें तो हमारे यहाँ ये था कि पिछले चंद माह से सिर्फ सारा ये दारोमदार था, सारा जोर ये इस बात पे लगा रहे थे कि एक दूसरे को गिरफ्तार कैसे करवाया जा सकता, उसके बाद एक दूसरे को सियासत में नीचा कैसे किया जा सकता है, उसके अलावा एक दूसरे को ज़्यादा बड़ा बेईमान कैसे साबित किया जा सकता है। यानी जो इश्यूज़ हैं उन पे किसी की तवज्जो नहीं, लेकिन वो कहते हैं ना कुफर टूटा खुदा खुदा करके। तो ये देखें जो इतना नुकसान हुआ है ना, अब ये देखें आपने अभी बड़ा अच्छा वो किया कि जी कुदरती आफत, बिल्कुल ये सैलाब जो है ना ये बारिशी पानी की वजह से ये सैलाब है, कुदरती आफत है आ गई। लेकिन आप देखें कि ये सिर्फ कुदरत की तरफ से आफत नहीं आई, ये हमारी अपनी भी इसमें हैं चीज़ें। मैं थोड़ा सा आपको ये बता दूं, हमने अभी शुरू में जो स्वात का हनीमून होटल, जो स्वात का कीमती तरीन और बड़ा खूबसूरत तरीन होटल था, कैसे ज़मीन बोझ। हाँ जी, आमतौर पे हम फिल्मों में इस तरह के मनाजर देखते थे, या कभी वो वहाँ पे कैलिफोर्निया में या वहाँ उस इलाकों में आते थे ना सैलाब, तो ऐसे मनाजर दिखाई देते थे। लेकिन आपको पता है कि ये सिर्फ आफत की वजह से नहीं हुआ, इसमें इंसानों का लालच भी शामिल है। उसकी बुनियादी वजह ये है कि एक स्टडी पहले हुई थी, ख़ास तौर पे केपी की बात करूं, और उन्होंने ये बताया था कि कौन से इलाके ऐसे हैं जिसमें आप जिस जगह पे तामीरात नहीं कर सकते। फिर पिछले कुछ अरसे में, पिछले 10 सालों में टूरिज्म के नाम पे उन जगहों पे होटल तामीर कर दिए गए जहां पे सख्ती से मना था। जब आप दरिया पानी के रास्ते में बिल्डिंगें खड़ी कर देंगे तो कभी भी देखिए हमारा रवैया क्या बन चुका बतौर कौम, हमारा रवैया ये बन चुका है कि हम दरिया के बेल्ट में जाके घर बना लेते हैं। उसके बाद कोई कहता है कोई बात नहीं, 5 साल बाद सैलाब आएगा तो देखी जाएगी। 5 साल बाद सैलाब आ जाता सब कुछ, तो फिर ये होटल पहले भी गिर चुके हैं, 2010 में भी ये इसी तरह मैं आपको यही बता, अब मामला ये है कि आप इस पे भी सोचने की ज़रूरत है कि भाई हम ऐसी जगहों पे ये बनने क्यों देते हैं। और शायद अल्लाह करे इस दफ़ा ऐसा हो जाए कि स्वात से लेके कराची तक जो लोग इसके ज़िम्मेदार हैं ना, जो अफसर जिन्होंने यहाँ पे ये तामीरात होने दी हैं, जिन्होंने इसकी इजाज़त दी है, उनको भी एक दफ़ा लटकाया जाए ताकि आगे से कोई इस तरह का काम गैर कानूनी ना हो। आपकी बात तो ठीक है इमरान साहब, लेकिन हर आफत पर हम इसी किस्म की बातें सुनते हैं, करते हैं और फिर आगे बढ़ जाते हैं, लेकिन उस पर कभी भी हमने नहीं देखा कि बाद में किसी ने फॉलो किया हो, किसी ने चीज़ों को परसू किया हो और बेहतरी की तरफ ले जाया गया हो। हिलाली साहब का कमेंट लूँगी। हिलाली साहब, काफ़ी दिनों से ये सूरत हाल थी, ये कोई आज एकदम सैलाब नहीं आया, कल सैलाब नहीं आया, लेकिन हम देख रहे थे कि मुसलसल इग्नोर किया गया हुकूमत की जानिब से, कोई रेस्क्यू ऑपरेशन नहीं, कोई रिलीफ ऑपरेशन नहीं। हालांकि आपको याद होगा कि पाकिस्तान आर्मी के जो जवान थे वो तो काफ़ी दिनों से इस काम में लगे हुए थे, और बलूचिस्तान में फिर जो लसबेला वाला वाक़या भी पेश आया था। तो ये क्या वजह थी, ये क्यों इतनी ज़्यादा गफलत और नाअहली हुई आपके ख्याल से? समीना, आपको याद होगा कि एक हफ्ता पहले यही शो पे मैंने कहा था कि ये जो सैलाब आया है ये पाकिस्तान का कैटास्ट्रॉफिक नेचुरल डिज़ास्टर है, 2005 और 2010 से भी ज़्यादा है। और फिर भी उस वक्त कोई, बिल्कुल आपने सही कहा, हमारा मीडिया तो बिल्कुल इस पे कोई तवज्जो दे नहीं रहा था। वो क्यों, कैसे और क्यों मुझे नहीं पता। माने कि क्या अब आप एक परवर्स एक्शन को कैसे एक्सप्लेन कर सकते हैं जब तक आप एक मेडिकल साइकाइट्रिस्ट नहीं हैं। मगर एक दो चीज़ें मैं आपको जल्दी से कह दूं। मेरा घर है इस वक्त डिफेंस में कराची में, और इसके घर के बाहर थोड़ी सी बारिश हो जाए तो एक स्विमिंग पूल बन जाता है, और गटर जो है ख़ुद वो नीचे से प्रेशर आके पानी, जितने भी आप पत्थर निकोलो वो सब निकलते हैं और पानी हर जगह फैल जाता है। तो मैंने एक दफ़े पूछा
DHA کے ایک آدمی کو. میں نے کہا یار تم اس قسم کے کیوں بناتے ہو؟ تمہیں پتہ ہونا چاہیے کس قسم کا پائپ ہونا چاہیے اور میکسیمم فلو کیا ہے، اور میکسیمم فلو کو ڈبل کر کے اتنا کیپیسٹی رکھو. تو وہ کہتا ہے، کیا جواب دیا اس نے؟ کہتا ہے جی اگر یہ کام ہمارے بعد جو لوگ نہیں آئیں کر سکیں گے تو وہ پیسے کیسے بنائیں گے؟ سوچئے آپ، وہ پیسے کیسے بنائیں گے؟ ان ادر ورڈز، روڈ کے اندر، روڈ کے نیچے آپ نالا بنائیں کہ نالا خراب ہو جائے گا، پائپ چھوٹے ہوں گے تو روڈ بھی جائے گا، نالا بھی جائے گا، اور اس وقت جو لوگ ہیں کانٹریکٹرز جب وہ آؤٹ سورس کریں گے کانٹریکٹر، ان کے بھی پیسے بن جائیں گے. اس لیے میں کہتا رہتا ہوں یہ کرمنل انٹرپرائز ہے. مگر سوچئے ایک اور دو چیزیں اس فلڈ کے بارے میں. یہ مونیومنٹل ایک کیپیسٹی ہے، اور آپ دیکھیں گے اب تو ریلے آنے والے ہیں نا، 2 آنے والے ہیں فرنٹیئر سے. 1 ملین لائف سٹاک جو آپ نے ذکر کیا تھا وہ کدھر سے ریپلیس ہوں گے؟ وہ ختم. ڈیمز، بریجز، روڈز وائپڈ آؤٹ، واشڈ آؤٹ. اور ہمارے اسپیکر صاحب 25 ممبر ڈیلیگیشن کے ساتھ گئے ہوئے ہیں کینیڈا، اور ان کا جو کل کا ڈنر تھا میں نے پڑھا یہ ہے کہ 17,000 فی پرسن ان کا ڈنر کا کاسٹ تھا. مولانا فضل الرحمان صاحب وہ اس وقت ترکی میں ہیں، خدا جانے کب سے ہیں اور کیا کر رہے ہیں. اور پرائم منسٹر صاحب ابھی وہ قطر گئے تھے، واپس آئے تھے، اور ادھر جب وہ میں نے جب پڑھا تھا کہ قطر پتہ نہیں فٹ آف گڈ ول وہ $2 بلین ہمیں دینے والے تھے انویسٹمنٹ. قطر سے ادھر کلیریفیکیشن آ گئی ہے کہ $2 بلین وہ دے نہیں ہیں، $2 بلین وہ سوچ رہے ہیں انویسٹ کرنے کے لیے. تو کیا میں آپ کو بتا سکتا ہوں اس وقت؟ میں آپ کو کہہ سکتا ہوں کہ سندھی جو ہیں وڈیرو کے کیمپوں کے ارد گرد گھوم رہے ہیں. کیوں؟ وڈیرو نے اپنے گوڈاؤن بند کر دیے ہیں، وڈیرو نے اپنے ٹینٹس بند کر دیے ہیں، وہ نہیں ڈسٹریبیوٹ کر رہے ہیں. اچھا، چیف منسٹر صاحب سندھ کے انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہم نے چپ چاپ طریقے سے $8 بلین بے نظیر فنڈ سے ڈسٹریبیوٹ کیا ہے. بھائی چپ چاپ کیوں؟ آپ سب پبلک کے سامنے ڈسٹریبیوٹ کریں نا تو پتہ چلے کہ لوگوں کے پاس پہنچ رہا ہے. وہ بھی نہیں. اچھا، چیف جسٹس آف سندھ انہوں نے بہت زبردست انہوں نے فرمان کیا دیا اپنے ججز کو. انہوں نے کہا نکلو کورٹ سے، جاؤ علاقے میں، چیک کرو، ویڈیوز بناؤ اور دیکھو کہ یہ تقسیم ہو رہا ہے ٹھیک طریقے سے، اور ہر روز مجھے آ کے رپورٹ کرو. ونڈرفل، شاباش. ملٹری نے بھی اب آ کے کہہ دیا ہے کہ نکلو، جاؤ، مانیٹر کرو، اور آرمی چیف نے کہا اور رپورٹ کرو کیسے یہ تقسیم ہو رہا ہے کہ نہیں. مطلب آپ کو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ کسی کو کانفیڈنس نہیں ہے کہ یہ جو تقسیم بھی ہوگا یہ آنیسٹلی ہوگا اور ٹھیک طریقے سے ہوگا. بالکل صحیح. تو یہ ساری چیزیں ہیں جس پہ ہم کسی ایک بات پہ کیا پریشان ہوں، ہر طرف سے ہی ہمیں آوے کاوئی بگڑا ہوا نظر آتا ہے. لیکن اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں احمد کمال صاحب، چیئرمین فیڈرل فلڈ کمیشن، اور ان سے صورتحال بھی جانتے ہیں اور کوشش کریں گے کہ ان سے یہ بھی جان سکیں کہ کیا انہیں مشکلات کا سامنا ہے. شکریہ آپ کا احمد کمال صاحب، آپ نے وقت دیا ہمارے پروگرام کے لیے. احمد کمال صاحب، آپ کمیشن کو ہیڈ کر رہے ہیں، آپ تک کیا معلومات ہیں کس قدر تباہی ہوئی ہے، اور ریسکیو ریلیف آپریشن کیا اس انداز سے چل رہا ہے جس پر چلنا چاہیے؟ کیونکہ ابھی تک جو ہم دیکھ رہے ہیں بڑی الارمنگ سچویشن ہے. احمد کمال صاحب آپ موجود ہیں؟ اچھا جی، ان سے ہم بات کرتے ہیں. عمران صاحب، اس سے پہلے جو لال صاحب بات کر رہے تھے میں اس پہ آپ کا کامنٹ ضرور لوں گی. دیکھیں، آپٹکس بڑے میٹر کرتے ہیں. آپ مجھے میری تکلیف ختم نہیں بھی کر سکتے، لیکن میری تکلیف میں مجھے پریشان نظر آئیں گے نا، میں کہوں گی عمران صاحب میرے ہمدرد ہیں. لیکن اگر میں کسی تکلیف میں ہوں اور آپ یہاں بیٹھ کے مزے اڑا رہے ہیں دنیا میں، تو پھر میں کہوں گی یار یہ بے حس آدمی ہے کہ مجھے دیکھ کے اس کو تکلیف نہیں میری. سمینا، بات پتہ کیا ہے، ہلالی صاحب نے بڑا لیڈروں کا نام لیا لیکن اپنے پسندیدہ لیڈر عمران خان صاحب کو ان کا نام لینا بھول گئے شاید وہ. دیکھیں، عمران خان صاحب بھی جلسے جلوسوں میں لگے ہوئے تھے اور کے پی میں سب سے زیادہ تباہی ہو رہی تھی. انہوں نے بھی یہ نہیں کیا، انہیں بھی ابھی ہوش آیا کہ، اور پھر وہ وزیر اعلیٰ کے پی کے ساتھ بیٹھ کے انہوں نے فضائی جائزہ لیا.
معاملہ یہ ہے کہ وہ بھی میں تو کہوں گا کفر ٹوٹا خدا خدا کر کے، یا آپ کے دیر آئے درست آئے کہ ہمارے سیاستدانوں کو ابھی ہوش آ گیا۔ معاملہ یہ ہے کہ ویسے میں آپ سے تھوڑا سا اختلاف کروں جی، گی، ہوش نہیں ابھی بھی نہیں آیا، ابھی بس صرف یہ فوٹو شوٹ ہو رہا ہے اور اس کے بعد پھر اپنے اپنے کاموں میں لگ جائیں بالکل گے۔ ٹھیک، میں آپ سے عرض کرتا ہوں، آج صبح میں نے فون کیا اپنے راجن پور والے رپورٹر کو، میں نے ان سے فون پہ بات کی اور ان سے پوچھا، صبح 10 بجے کی بات ہے، میں نے کہا کہ کیا پوزیشن ہے یہاں پہ، اور میرے کچھ دوست ہیں جو مدد کرنا چاہتے ہیں، اور ہمارے دوست ہیں ڈاکٹر صابر صاحب، جی جی وہ ایک ہاسپٹل آپ بھی جانتی ہیں، انہوں نے مجھے کہا کہ میں ڈاکٹروں کی ایک ٹیم بھجوانا چاہتا ہوں جس میں اسپیشلسٹ ہوں مختلف طرح کے، اور ساتھ ہم دوائیوں کے وہاں بھجوانا چاہتے ہیں کہ لوگ بیمار جو ان کے لیے کیمپ لگا سکیں۔ اس نے مجھے جو بات کی وہ دل دہلا دینے والی تھی۔ اس نے کہا سر یہاں جو لوگ ہیں نا بیماری سے نہیں مریں گے، بیماری سے بچ جائیں گے، لیکن یہ ننگے آسمان کے نیچے مر جائیں گے۔ بالکل صحیح۔ اس نے کہا اس نے کہا راجن پور سے جو سڑک نکلتی ہے اس کے دونوں طرف میلوں تک پانی، آپ میلوں تک چلے جائیں، نہیں پانی نہیں، سڑک کے دونوں طرف میں بے سر و سامان لوگ اپنی فیملیز کے ساتھ بیٹھے ہیں۔